ادا آفتاب ملک صاحب ان شہر میں مجھے پیارے بابے سائیں ریکارڈنگ امداد علی وسان رانی پور کانجن جو شکریہ ادا کیا ہے جن سندس جنازے جی نماز تدفین تائیں چہل قدمی کئی ان کے علاوہ ان منظر کے بیان کیا ہے جے کو ہر ایک انسان کے متھا اچنو ہے یعنی ان فانی دنیا میں لڈ گھر بار دوست یار چھڈ دفن تھن کفن کھولے آخری دیدار کر کن کے بدھائن تو ان شخص جی ہی مزار ہے ان کے علاوہ ان شہر میں ایک درد سمائل ہے جنی پیار دئی دئی کہو جان پالے جنی پیار دئی دئی کہو جان پالے کہوں سے ہلا جا کہوں سے ہلا جا مٹی جے حوالے جنی پیار دئی دئی کہو جان پالے جنی پیار دئی دئی کہو جان پالے کہوں سے ہلا جا کہوں سے ہلا جا مٹی جے حوالے جنی پیار دئی دئی کہو جان پالے جنی پیار دئی دئی جن رفیقن سندا روح منہ میں جدا چان پیوتا ہوئن جو منہ میں ہوا جن رفیقن جو مسکین کے آہے منت بٹے مہمان سرت آئین گئی سورن جا سامان کادے چانا سے بتا دلی کادے حک نادان غلام نبی میں چارڑو آہے غلطن میں غلطان ہی سندھی پاکستان اساں آہاں کے چھا دیوں ونیوں ویا جل پیکل سدارو ہموں میں ویا جن رفیقن سدارو ہموں میں جدا چان پیوتا ہوئن جو ہموں میں جدا چان پیوتا ہوئن جو ہموں میں جکے منہ سوا تھے جکے منہ سوا تھے سجا کی نجالے جنی پیار دئی دئی کہو جان پالے جنی پیار دئی دئی کہو جان پالے کہوں سے ہلا جا کہوں سے ہلا جا مٹی جے حوالے جنی پیار دئی دئی کہو جان پالے جنی پیار دے دئی کدے شرم جے تے نک کھ پیو سٹھاؤں مگر اج تلاشو لتوں ڈئی لٹاؤں کدے شرم جے تے مٹھا مہو دل وٹا جدا تھی جاتا تن کھا سورن جا پچھو حال وال پل ہک ہک بیکھا پرے ہوا جن جے پران جنجال تب تک انن سے جتے گزری آسو سال غلام نبی ہر وقت ہاں جن جے ہتھن نرمال سے سب لگے لگ پال ون قبر میں قابو تھیا کدے پھر مجھے تے نکا کرتے تتاؤں کدے پھر مجھے تے نکا کرتے تتاؤں
ਅੱਜ ਤਲਾਸ਼ੋ ਲਤੂ ਲਈ ਲਟਾਂ ਮਗਰ ਅੱਜ ਤਲਾਸ਼ੋ ਲਤੂ ਲਈ ਲਟਾਂ ਵੱਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਵੱਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ Oh.
بدل مدین مارین اے جتے جیتے زیارین تلاہی تی لگے ویا دیدے حکے تن رکھ بار بارا دیدے حکے تن رکھ بار بارا غلام نبی جی ابراہیم دارا غلام نبی جی ابراہیم دارا قدر لے لائے قبر دے نہارے قبر دے نہارے تینوں منہ دلا لے جلی پیار دے کہو جان پارے جلی پیار دے کہو جان پارے تین سے ہلا جا مٹی دے حوالے جلی پیار دے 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 تم